गुजारिश ये है, तरबियत दरअसल इंसान की अकल की ट्रेनिंग है। ये जुमले 4-5 बोलने लगूं, ये सारे नोट करने वाले हैं। अगर ये नहीं हो रहे और आप रट्टे लगवा के सिर्फ डिग्रियां देते जा रहे हैं, कोई तरबियत नहीं हो रही, और यही हो रहा है गलती से हमारे साथ। तरबियत, पहला जुमला बोला, अकल की ट्रेनिंग का नाम है, यानी अकल को भी गिरफ्त देने का नाम है, उसको भी टेम्ड करने का नाम है। वो भी बेलगाम घोड़ा है, उसको भी कोई सिमत चाहिए। अगली बात क्या बोल रहा हूं जी, तरबियत अकायद और नजरियात की दुरुस्तगी का नाम है। अब ये सिर्फ मजहबी नहीं होते, जिंदगी के हर शोबे में अकायद और नजरियात है। तीसरा जुमला, तरबियत किसी में नुकसान देने वाली आदतों को खत्म करना, फायदेमंद आदतों के पैदा करने का नाम तरबियत है। किसी को आपने एजुकेशन के जरिए वो आदात देनी है जिन आदात से वो नुकसान नहीं देता बल्कि क्या देता है, फायदा देता है। यानी इसको किस्सा मुख्तसर कर दूं, हार्मफुल को फ्रूटफुल करने का नाम तरबियत है। क्या बोला जी, हार्मफुल को फ्रूटफुल कर देने का नाम तरबियत है। और आप अब ये देखें, पीक ऑफ तरबियत के, यानी तरबियत के इंतहा पे जाके आपको एक खूबसूरत सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से मुबारक मिलती, तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो दूसरों के लिए फायदेमंद है। लिहाजा इस मेरी सारी तमहीद का मकसद यहां आके कंक्लूड हो रहा है, तरबियत का मतलब है मुआशरे में फायदेमंद इंसान पैदा करना। इससे भी जरा आगे जाएंगे हम। फायदेमंद इंसान कौन है? फायदेमंद इंसान अगर सिर्फ अपना फायदा देखता है वो बड़ा इंसान नहीं है। अगर तालीम नतीजे की शक्ल में एक ऐसी ज़हनियत पैदा करे, ऐसा माइंडसेट पैदा करे जिस माइंडसेट की तरजीहात में मैं और सिर्फ मैं, तो वो तरबियत नहीं है। तरबियत के नतीजे में, तालीम के नतीजे में एक ऐसा माइंडसेट पैदा हो जाए जिस माइंडसेट में पहले रब की रजा, पहले अल्लाह को राजी करना और कहीं अपनी जिबिल्ली तकाजे बाद में आए, ये तरबियत है। मैं सबूत पेश करने जा रहा हूं आपको। सारी दुनिया के उस्ताद और टीचर एक तरफ हो जाएं, एक तरफ, और हजूर की जाते गिरामी के वो कदमों की खाक भी नहीं। ईमान है जी हमारा। हजूर की जाते गिरामी की तरबियत के नताइज आपके सामने रख रहा हूं कुछ। एक सहाबी के घर पे रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मेहमान आ जाते हैं, आप देखते हैं खाना कम है, वो खा लेगा, मैं नहीं खा सकूंगा या हम नहीं खा सकेंगे। वो क्या करते हैं, उस खाने को पेश करने के बाद किसी तरह दिया गुल कर देते हैं, बुझा देते हैं दिए को, और बर्तन हिलाते रहते हैं, आवाज निकालते रहते हैं ताकि उसको पता ना लगे वो खा लेता है, ये नहीं खाते। सो तरबियत की तारीफ मुकम्मल हुई। क्या तरबियत वो अमल है जिसके नतीजे में ऐसी जहन साजी हो कि पहले दूसरे आए बाद में आप आए। अगर आपकी तरजीहात में अपनी जात पहले है, फिर मैं और फिर मैं ही है, ये तरबियत नहीं है। तरबियत की पीक ये है कि एक प्याला पानी का आ रहा है और जख्मों की ताब, आप जख्मी हुए हो ना, घबराहट हो ना, खंग लगी है तो पानी पीना पै गया, घबराहट हो तो बंदे को पानी फौरन चाहिए होता है, को रो पड़े कहते जी पानी का गिलास दो, और जख्म जिस्म पे लगे हुए हैं, उस जख्मों में एक पानी का प्याला आ जाए और वो कहनी जी तू पी ले, तू पी ले, सब शहीद हो जाएं और पानी का प्याला धरा रह जाए, ये तरबियत है, ये तरबियत की इंतहा है। यहां आके ना मैस्लो की हायरार्की फेल हो जाती है, यहां आके मैस्लो की हायरार्की फेल हो जाती है। मैस्लो कहता है सबसे पहले सर्वाइवल है, सबसे पहले टिड है, सबसे पहले रोटी है, सबसे पहले भूख है, लेकिन इससे भी अगर कोई हावी चीज है, इससे भी अगर कोई ऊपर चीज है, वो क्या है? इससे ऊपर की चीज का नाम है अकल, और इससे ऊपर की चीज का नाम क्या है? वही। वो जो वही है वो तरबियत के नतीजे में वो ऐसे इंसान पैदा कर देती है जो अपने जाती नफे को छोड़ के दूसरों का फायदा देखते। इस मुल्क को डॉक्टर, इंजीनियर, साइंटिस्ट, इन चीजों से ज्यादा अच्छे लोगों की जरूरत है, एथिकली मॉरली अच्छे लोगों की जरूरत है। हजूर की जाते गिरामी की तरबियत के नतीजे में ये सारे प्रोफेशन नहीं बने थे, हर प्रोफेशन के बंदे का करैक्टर बन गया था, सोसाइटी ऊपर चली गई थी। हम वो किरदार पैदा नहीं कर रहे, और जब वो किरदार पैदा नहीं होता तो नतीजा क्या होता है? डॉक्टर ज्यादा होते हैं, इंजीनियर ज्यादा होते हैं, ब्रेन ड्रेन भी होता है, माशरे आगे नहीं जाते।
سو ہمیں اپنی تربیت کی تعریف ٹھیک کرنی چاہیے. وہ تربیت کی تعریف کیا ہے کہ تربیت کی تعریف کے نتیجے میں کسی بھی شخص کی زندگی میں ذاتی مفاد پہلے نہ ہو, قومی مفاد پہلے ہو, ملت کا مفاد پہلے ہو, امت کا مفاد پہلے ہو. اگر یہ پہلے ہو, اللہ کی رضا پہلے ہو, میرا رب راضی ہوگا, میرا فائدہ ہو یا نہ ہو میرا رب راضی ہوگا. اگر آپ نے رب کی رضا کو کرائٹیریا بنا لیا اور کسی کو مل گیا یہ کرائٹیریا اور اس نے پکڑ لیا, اس کا مطلب ہے وہ تربیت یافتہ, وہ تربیت والا. سو آج سے 250 سال پہلے آپ ذرا نوٹ کریں ہمارا لٹریچر کیا تھا. جب لارڈ میکالے آ کے کہہ رہا ہے جی 98% یہاں پڑھے لکھے ہیں. فار یور ویری کائنڈ انفارمیشن, آپ کے بر صغیر کی جو زبان تھی آفیشل وہ فارسی تھی. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں فارسی زبان کیا دے رہی تھی؟ فارسی زبان برج کا رول پلے کر رہی تھی, پل کا. فارسی کنیکٹ کرواتی تھی حافظ شیرازی سے, فارسی کنیکٹ کرواتی تھی سعدی سے, فارسی کنیکٹ کراتی تھی رومی سے, فارسی کنیکٹ کرواتی تھی دنیا کے سارے وزڈم سے آپ کو. سیکنڈ ایک زبان جو بڑی عام تھی وہ عربک تھی, کنیکٹ کرواتی تھی آپ کو حدیث اور قرآن سے. سو نتیجہ کیا تھا؟ یہ ہمارے بڑے بوڑھوں نے, کل کی بات ہے, 50s میں 50s 60s میں گلستان بوستان کورس میں پڑھی ہوئی. یعنی آپ مورلز کو, ایتھکس کو کہیں نہ کہیں کہانی کے ذریعے اور دنیا کے وزڈم فل لیسن آپ اس قوم کو پڑھا رہے تھے, اور ان کے ایتھکس کہاں تھے؟ آج کیا ہوا؟ موریلٹی چلی گئی, ایتھکس چلے گئے. بانو آپا تھی نا, اللہ انہیں غریق رحمت کرے, ہماری لٹریری ماں تھی. میں ان کو اپنی لٹریری ماں سمجھتا ہوں. ہمیں انہوں نے لکھنا بولنا پڑھنا سکھایا ہے, سوچنا سکھایا. بانو آپا کہتے تھی کسی کا کردار جاننا ہے نا, یہ دیکھو اس کے چہرے پہ مسکراہٹ کب آئی ہے. اگر کسی کے پھسلنے پہ, گرنے پہ اور کسی کے نقصان پہ مسکراہٹ آ گئی, اس کا مطلب کریکٹر لیس انسان ہے, گھٹیا بندہ ہے. اور اگر اس کے چہرے پہ نیکی کسی کی دیکھ کے مسکراہٹ آئی ہے اور اس نے کہا سبحان اللہ, اس کا مطلب بڑا بندہ ہے. سو ہمیں سوچنا پڑے گا کہ ہم یہ سارے تعلیم کے نظام کے ذریعے اپنی ایک فاؤنڈیشن, اپنے ایجوکیشن اتنے بڑے سیٹ اپ کے ذریعے ایتھکس دیں, مورل دیں, اور ہم اپنے بینروں میں بھائی نئی چیز ایڈ کریں کہ ہم کے ریڈ فاؤنڈیشن وہ ادارہ ہے جس کے بچے نفاست میں نمبر 1 ہے, اور نمبروں میں نہ ہو, کیونکہ نفاست بھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے. صفائی میں بہترین ہے, جو نہ کوڑا پھینکتے ہیں, نہ کوڑا کہیں دیکھتے ہیں, نہ خود گندے رہتے ہیں. اس میں ہم فیل ہیں. یہ کیونکہ یہ بکتا نہیں ہے نا سر, معافی کے ساتھ اس سے بڑی چیزیں رک جاتی ہیں, اس سے ایڈمیشن بھی رکتا ہے, ڈونیشن بھی رکتی ہے. تو بھائی ہم آج سے کوئی نئی تحریک چلا دینا. ہم کہہ دیں جی ہمارا وہ اسکول ہے جس کے بچے ادب کرنے میں, ماں باپ کا ادب کرنے میں نمبر 1 ہے, جن کے ماں باپ بھی آپ کے کہتے ہیں یار کیا آپ نے اسکول بنایا جہاں پڑھنے والا وہ ادب کرتا ہے بچہ, ہمیں یقین نہیں آتا بچہ ادب کرنے لگ پڑا. سارے ہماری یہ تحریکیں ہونی چاہیے, ہمارے مشنز ہونے چاہیے. ہم دعویٰ کریں کہ یار ہمارے اسکول کے بچے نے جب میٹرک ہم سے کیا اس نے سیرت کو مکمل پڑھا ہوا تھا. سر یہاں ایم اے نے نہیں سیرت کو پڑھا ہوا. میں چیلنج کرتا ہوں اقبال کے 5 شعر میں یہاں پر لکھ دیتا ہوں, پوری کلاس میں 2 بندے بھی نہیں ہوں گے ایسے جو سمجھا سکیں مجھے. ریزن کیا ہے؟ اقبال کو ہم نے پڑھے کوئی نہیں, نصاب کی حد تک پڑھا, اب وہ بھی نہیں رہا. آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے, ہم چاہتے ہی نہیں ہیں اس قوم کو تیار کرنا. ان کا یہ پروفیسر مجھے کہا کرتا تھا اگر یہ مشرق یہ اقبال کو پڑھ لے اور سمجھ لے, مغرب کی شامت آ جانی ہے. اتنا بڑا ٹونک ہے کنسپچول, اتنی بڑی سوچ اور اتنی بڑی موٹیویشن اقبال کی شاعری میں. ہم نے کیا کیا؟ ہمارا اپنا اقبال, ہم اس کی چھٹی منا لیتے ہیں, ہم یوم ولادت منا لیتے ہیں, ہم لپے آتی پڑھ لیتے ہیں. ہم نے کبھی ڈیپتھ میں دیکھا نہیں اقبال نے کہا کیا تھا, اقبال کا پیغام کیا تھا. سو میری آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ ایجوکیشن سیکٹر میں ہیں, اس ملک کو پالیسیز کی ضرورت ہے. آپ پورے ملک کی پالیسیز نہیں بدل سکتے, آپ اپنی ریڈ فاؤنڈیشن کی پالیسیز پہ کام کر سکتے ہیں. آپ اس میں تربیت کو شامل کروا سکتے ہیں. آپ اس میں شامل کر سکتے ہیں کہ ہمارا پڑھنے والا بچہ وہ کوالٹی ایجوکیشن لے رہا ہے کہ نہیں لے رہا. آپ اس میں سوچ سکتے ہیں کہ تربیت ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی. آپ اس میں سوچ سکتے ہیں نمبر 2-4 کم آ جائے, پوزیشن علاقے میں نہ آئے, لیکن اخلاق میں, انسانیت میں, رویے میں ہمارا بچہ ٹاپ پہ ہونا چاہیے. آپ یہ تحریک بنا دیں, یہ پاکستان کی سب سے بڑی تحریک ہوگی کہ ایک ادارے, ایک فاؤنڈیشن کے چند ہزار بچوں نے اور چند ہزار ٹیچروں نے مل کے پاکستان کی سب سے بڑی تربیت کی تحریک چلا دی ہے.
انقلاب آ جائے گا. ہمیں ایک نئی نسل چاہیے سر. یہ برتنوں پہ پینٹ کرنے سے برتن نہیں بدلتے, حال حلیہ بدلنے سے بندہ نہیں بدلتا. بندے کی روح, کانسیپٹ, دماغ, نظریہ چینج ہو بندہ بدلتا ہے. ظاہراً تو جتنا مرضی تبدیل کرنے آپ, باطن نہیں تبدیل ہوگا کسی کا. کانسیپٹ, ایمانیات نہیں بدلے گی کسی کی, عقیدہ یا نظریہ نہیں چینج ہوگا, کچھ نہیں بدلے گا. سو ہمیں شدید ضرورت ہے اس وقت کہ ہم اپنے ایجوکیشن سسٹم میں تربیت کو لے کر آئیں. ہم اپنے ایجوکیشن سسٹم میں کہیں نہ کہیں تربیت کے کانسیپٹس کو لے کر آئیں.